अगर आजाद कश्मीर भी नहीं पहुंचन ये कितों आए ये अमित शाह किस तरह मोदी दो ही इन्होंने सामने एवं तो हर बंदा बड़ा किन्ना है नहीं ये LK अडवाणी भी मेरी गल होर ना सुनो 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 LK अडवाणी भी मोदी का दुश्मन है और अमित शाह भी मोदी का दुश्मन ये रात नाग है ये भी मोदी का दुश्मन है ओ पर चल प्रदेश ना वजीर आला है ओ भी इधर जोगी है हाँ ओ भी मोदी का दुश्मन ये जितने भी मोदी के वजीर हैं वजीर इन्हें इस उत्ते अख रखी दी अख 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 ये रोज फरार का रस्ता लोड़ना है फरार का रस्ता लोड़ना है इसे निकलने का राह किसी पासे नहीं लभना ये सारे ये पकड़ा के पकड़ के इसे गोडा तले गोडे तले भी दे सन है और इसे नसल नहीं देने लगे और मैं तकना पिया सुप्रीम कोर्ट सब तो बड़ी अदालत है जिस पर ये आई है ये मोदी ये एजेंट है ये एजेंट मैं ही आखिया सी है मैं बार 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 जिक्र खैर किया है भारत टूट रहा है जज कह रहे हैं भारत टूट रहा है वकला कह रहे हैं भारत टूट रहा है इंतजामिया कह रही है भारत टूट रहा है ब्यूरोक्रेसी कह रही है भारत टूट रहा है औरतें कह रही हैं भारत टूट रहा है मर्द कह रहे हैं और भारत टूट रहा है छोटी छोटी बच्चियां वो भी कह रही हैं रक्शे वाले भी कह रहे हैं नाई भी कह रहे हैं धोबी भी कह रहे हैं दुकानदार भी कह रहे हैं बिजली का सामान बेचने वाले भी कह रहे हैं दूध बेचने वाले मोटरसाइकिलों पे वो भी कह रहे हैं कि भारत टूट रहा है और मैं आज फिर आपको ये बात बताता हूं भारत बिल्कुल टूट रहा है और बिल्कुल टूट रहा है और 8 रियासतें बीच में से इस्लामी रियासतें आए माशाअल्लाह। एक बात आपको मैं और भी बता दूं ये भी आपने दिल में रखना है जहां जहां डॉक्टर तारुल कादरी ने तकरीरें की है वो उस जगह पर गए हैं अल्लाह उनको सदा सलामत रखे। मैं अर्ज कर रहा था कि बच्चा बच्चा बच्ची बच्ची बच्चा बच्चा तमाम कॉलेजों में तमाम स्कूलों में हर जगह पे ये बात सुनाई दे रही है हाँ कि भारत टूटने वाला है टूट रहा है हाँ इसमें कोई दो राह नहीं ना ना बिल्कुल साफ शफाफ बात कर रहा हूँ आपसे और बहुत सारे इसके टुकड़े होने वाले हैं। आज 30 तारीख है कितनी तारीख है 30 तारीख है 5 तारीख हमने 11वीं करनी है 6 और 7 को 8 को इंशाल्लाह इसी जब सीट पे बैठूंगा इसका जो मेरे पास सबूत आया बाद बड़ा फैसला बहुत बड़ा फैसला तकरीबन 5 तारीख 11वीं सी पहले ये फैसला हो जाना है खालिस्तान आज़ाद कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा है। क्या बात है पाकिस्तान का हिस्सा है और भारत का नया नक्शा जारी भारत के टुकड़े होने का आगाज हो चुका है ये भी मैं तुम्हारे कनी भेजना पिया इसकी भी कोई चीज़ मेरे कोल बनी दी मेरे कोल है और ये जड़ा मोदी है ना है तो हिंदू बनी है ओए बड़े मकरे लोग अल्लाह दी बंदियो इन्हें बुलवाया ना अपना राज वो जड़ा सारे को बड़ा DG वो बुलवाया उस नाल तकरीबन 40 मिनट नहीं सी गपशप हुई उसे इसकी गल चंगी नहीं लगी सर ये आप क्या कर रहे हैं उसे आखता है मैनू एक तो मखसूस मकाम से पहुँचा दो
اور مینوں صاف شفاف رستہ میرے ہستے ہموار کرو۔ اس بیچارے کن نہیں میرے کو کنیا کا نہیں ہاتھ لایا، وہ اکا بکا اینج ٹاٹ رہا اینج ہو گیا ہے، ایک ہی آخنا پیا ہے۔ یہ ہوں جہاں گلاں ہیگیاں نہیں، ہاں یہ امیت شاہ، یہ راجناتھ، وہ جڑا جوگی ہے، اور اس تو بعد میرے ال کے اڈوانی ہے، یہ تو 24 گھنٹے ہی نہ اس کو گھیر کے رکھا تھا۔ ہاں کتنیاں کوٹھیاں دلی اندر، میرے اندازے کوئی 6 کوٹھیاں، 6 کوٹھیاں، ہاں وہ ڈالر نال پانا نال دینارا نال بھری دیاں، سانے نال چاندی نال بھری دیاں ہیں۔ وہ پچھلے دنوں تو میں سپا والی گل ایک بھی سنائی سی ہے، بھری دیاں۔ یہ ہوں یہ نکلنا چاہتا، یہ ہوں اپنی پلاننگ کر رہا ہے، ہاں یہ اپنی پلاننگ کر رہا ہے، ہاں راہ نال مل کے ہے، مال بھی جہاز وچ ہوئے سارا، میں بھی وچ ہاں ہے، جس طرح جہاز ہوا ہوں میں پہاڑا لا کے میں بھی اغوا ہوا۔ ایک اور بھی میں تساں گل ایک دساں، ایک گل میری یاد رکھیو، امریکہ تے بہت بڑا حملہ ہونے والا ہے، امریکہ تے بڑا بڑا حملہ ہونے والا ہے، یہ بس تسی یہ سمجھ لو حملہ ہونے والا ہے۔ اور وہ حملہ جڑا ہے اے مودی جڑا ہے یہ داعش والیاں جڑے ہتھیار ہیں، ایٹمی ہتھیار بھی کیمیائی ہتھیار بھی، جڑے مطلب جو کچھ ہے وہ داعش والیاں دیندا پیا، افغانستان واسطے بھی پاکستان واسطے بھی۔ یہ ہوں کوئی دنوں بعد ایٹمی ڈاکے دا ہے رولا پی جا سی، انڈیا میں ایٹمی ڈاکہ پڑ چکا ہے۔ وہ یہ ڈاکہ نہ پاکستان، نہ چین، نہ افغانستان، اے آپ تنتری ہے، آپ تنتری ہے، یہ خود واردات کرسی ہے۔ یہ داعش کون ہے؟ ہاں یہ جڑی دوئی اسیر اسامہ بن لادن علی، یہ جماعت کون ہے؟ یہ امریکہ بڑھائی، یہ داعش یہ کس بڑھائی؟ امریکہ بڑھائی۔ یہ ہوں دوبارہ جڑی گل کرتے ہیں، میں جڑی گل تساں نال کرن لگا، یہ امریکہ اتنے بہت بڑی دہشت گردی ہوتی، امریکہ خود کرواسی، خود وچ ملفظ ہو سی، خود اسے معاملات ہو سن، اسلحہ بھارت دا ہو سی استعمال کر سن۔ اے پھر جناب ہے ہم افغانستان میں ہے داعش جو ہے وہ دہشت گرد وہاں چھپی ہوئی ہے، ہم یہ آ رہے ہیں۔ ایک گل تو اپنے ذہن چ کٹ چھوڑ، ہوں نہ تیرا کوئی جہاز، نہ تین کوئی ایئرپورٹ، مینو پتہ لگیا ہے کوئی تینوں ہاں ہو چکی ہے، کچھ مینو پتہ لگیا ہاں ہو چکی، پر اے بھی مینو دالی کوئی کالا کالا لگنا ہے، کالا کالا، اے ہاں سچی نہیں، پکی نہیں، حقیقت نہیں، جڑے معاملات ہے نے رکھے اے نہیں ہوندے نے۔ ہاں اے ہوں معاملات جڑا اے خواب اپنے ذہن وچوں کٹ چھوڑ، میں پاکستان نو اینج کر دے سا، میں افغانستان نو اینج کر دے سا، کچھ بھی نہیں رہن لگائی اندر، نہ تواڈے امریکہ چ ایک بیماری تواڈے اندر ورلڈے علی پورا امریکہ تو خالی کر سے، امریکہ پورا نستا ہو سی، نال تو بھی نستا ہو سے، کچھ بھی نہیں رہن لگائی۔ اے جڑا ملک ہے گا یہ تعلق رب نال، رب دے رسول نال ہے، اور سب تو وڈی گل تینوں دساں، اس ملک دا جڑا تعلق ہے گا وہ قرآن نال ہے، قرآن اس دا محافظ ہے، اس ملک دا محافظ ہے، ایک کدی نہ ختم ہو سکتا نہ ختم ہو سی، ایک کئیاں تے مٹی پا جا سی۔ ایک گل میری یاد رکھی، یاد رکھی۔